نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القران المجيد يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم معزز ناظرین و سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میری یہ خوش نصیبی ہے کہ وائس آف پاکستان اردو کے اس یوٹیوب چینل کے ذریعے مجھے آپ سے مخاطب ہونے کا موقع مل رہا ہے ہماری خوش نصیبی ہے کہ اللہ رب العزت نے ہماری زندگیوں کے اندر ہمیں ایک مرتبہ پھر رمضان المبارک کی یہ عظیم نعمت عطا فرمائی اس پر ہم جتنا بھی اللہ کا شکر ادا کریں میں سمجھتا ہوں کم ہے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا گو ہوں کہ باری تعالیٰ صحیح معنوں میں اس ماہ مبارک کے حقوق ادا کرتے ہوئے ہمیں اس کی رحمتوں برکتوں اور نعمتوں سے مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائے آج کی گفتگو کے عنوان کے طور پر میں نے سورہ بقرہ کی ایک معروف آیت کریمہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے جس میں اللہ رب العزت نے روزے کی فرضیت اور روزے کی مقصدیت کا بیان کیا ہے باری تعالیٰ نے ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنو اے ایمان والو کتبہ علیکم الصیام تم پر روزے فرض کیے گئے ہیں کما کتبہ علی الذین من قبلکم جس طرح کے تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے کیوں فرض کیے آگے فرمایا لعلکم تتقون اس لیے تاکہ تم متقی بن جاؤ تو اس آیت کریمہ کے اندر ایک تو روزوں کی فرضیت کا ذکر ہے کہ اللہ رب العزت نے اپنے محبوب مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر ان روزوں کو فرض قرار دیا ہے اسلام کے بنیادی اراکین میں سے روزہ ایک اہم ترین رکن ہے جیسے تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بنی الاسلام علی خمس اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے جس میں سب سے پہلے نمبر پر توحید و رسالت کی گواہی دینا پھر نماز کا قائم کرنا پھر زکاۃ کا ادا کرنا اور پھر رمضان کے روزے رکھنا اور اگر اللہ نے استطاعت دی ہے تو بیت اللہ کا حج کرنا یہ جو پانچ چیزیں جن کو تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کی اسلام کی بنیادیں قرار دیا ہے اسلام کے رکن قرار دیا ہے ان میں سے اہم ترین ایک رکن روزہ ہے اور ہر اس شخص پر جو مسلمان ہو بالغ ہو اور پھر وہ رمضان المبارک کے مہینے کو پالے جیسا کہ سورہ بقرہ ہی میں ایک مقام پر فرمایا فمن شاہد منکم الشہر فلیصمہ فرمایا تم میں سے جو کوئی بھی اس رمضان کے مہینے کو پائے اسے چاہیے کہ وہ رمضان کے روزے رکھے تو جو بھی رمضان کے مہینے کو پالے رمضان کے روزے رکھنا اس پر فرض ہو جاتا ہے اور یہ روزے صرف تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر ہی فرض نہیں کیے گئے بلکہ باری تعالیٰ نے اعلان فرمایا کما کتبہ علی الذین من قبلکم جس طرح کہ تم سے پہلے لوگوں پر بھی فرض کیے گئے تھے جس کا مطلب کہ روزے کا تصور کسی نہ کسی شکل میں سابقہ امتوں میں بھی پایا جاتا تھا تو ایک تو اس آیت کریمہ کے اندر روزے کی فرضیت کا ذکر ہے اور دوسری بات اس آیت کریمہ کے اندر بالخصوص وہ روزے کی مقصدیت ہے کہ اللہ رب العزت نے یہ روزے فرض کیوں کیے تو فرمایا لعلکم تتقون یہ روزے تم پر اس لیے فرض کیے ہیں تاکہ تم متقی بن جاؤ تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ اور اپنے من کو تقوی کے نور سے روشن کر لو اب روزے کا مقصد اتنا عظیم مقصد ہے کہ اگر یہ تقوی میسر ہو جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ انسان دنیا میں بھی کامیاب ہو جاتا ہے اور آخرت میں بھی کامیابی سے ہمکنار ہو جاتا ہے اگر قرآن پاک کا ہم مطالعہ کریں تو تیسویں پارے کی پہلی سورت میں باری تعالیٰ نے اعلان کیا فرمایا ان للمتقین مفازا کہ بے شک حقیقی کامیابی اور منزل مراد کسی کو اگر ملے گی تو وہ متقیوں کو ملے گی جو اپنے من کو تقوی کے نور سے روشن کر لیتے ہیں کہیں باری تعالیٰ نے اسی تقوی کے حوالے سے ارشاد فرمایا کہ دیکھیں تم میں سے ہر کوئی جنت میں جانے کا طلبگار ہے مگر جانتے ہو کہ جنت میں نے کن کے لیے تیار کی ہے تو باری تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اعدت للمتقین کہ یہ جنت تو میں نے تیار ہی متقیوں کے لیے کی ہے جس کا مطلب کہ بغیر تقوی کے کوئی شخص جنت میں داخل بھی نہیں ہو سکے گا پھر اسی طرح آپ سورہ بقرہ کی بالکل ابتدا کو پڑھیں تو فرمایا الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدى للمتقین فرمایا یہ قرآن وہ عظیم کتاب ہے کہ جس میں کسی شک کی کوئی گنجائش نہیں ہے
اور آگے فرمایا ہدل للمتقین، اور یہ ہدایت ہے متقیوں کے لیے، جس کا مطلب کہ اگر قرآن سے صحیح معنوں میں کسی کو ہدایت چاہیے تو وہ بھی اس وقت تک ممکن نہیں ہے جب تک کہ وہ پہلے اپنے من کو تقویٰ کے نور سے روشن نہ کر لے، یا یوں سمجھیں کہ جو شخص اپنے من کو تقویٰ کے نور سے روشن کر لیتا ہے تو قرآن اس کو ایسی ہدایت عطا کرتا ہے کہ جو ہدایت پھر اس کو منزل مراد تک پہنچانے کی ضمانت اور گارنٹی عطا کرتی ہے۔ اسی طرح آپ قرآن پاک کا مطالعہ کریں تو کہیں فرمایا وَلِبَاسُ التَّقْوَى ذَلِكَ خَيْر، فرمایا کہ لوگوں تم اس دنیا میں بڑے اچھے اچھے لباس پہننے کی کوشش کرتے ہو، مگر مجھ خدا سے بھی تو سنو کہ بہترین لباس کیا ہے، تو فرمایا لباسوں میں سے بہترین لباس اگر کوئی ہے تو فرمایا وہ تقویٰ کا لباس ہے۔ پھر اس دنیا میں رہتے ہوئے جب انسان کسی سفر پر روانہ ہوتا ہے تو سفر پر روانہ ہونے سے پہلے وہ زادی راہ کا اہتمام کرتا ہے، سامان سفر کا انتظام و انصرام کرتا ہے، اور یہ جو ہم زندگی گزار رہے ہیں تو یہ بھی ایک سفر ہے، ہم آخرت کی منزل کی طرف رواں دواں ہیں، اور اس سفر کے لیے بھی ہمیں کوئی زادِ راہ چاہیے، اور باری تعالیٰ نے اس زادِ راہ کا ذکر کرتے ہوئے ارشاد فرمایا وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى مِنْكُمْ، فرمایا اس سفر کے لیے بہترین زادِ راہ اگر کوئی ہے تو فرمایا وہ تمہاری طرف سے تقویٰ ہے، گویا تقویٰ کے بغیر کامیابی کی کوئی صورت نہیں ہے، حتیٰ کہ آپ کبھی سورہ حجرات کو پڑھیں تو باری تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ بے شک ہم نے تمہیں ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا، اور فرمایا یہ جو ہم نے تمہارے قبیلے ذاتیں برادریاں بنائی ہیں اس میں تمہارے لیے کوئی فخر کی بات نہیں ہے، یہ تو تمہارے لیے اس لیے بنائے تاکہ تمہاری پہچان ہو سکے، تو رہ گیا عظمت کا معیار، بزرگی کا معیار، فضیلت کا معیار، تو اس سورہ حجرات میں فرمایا اِنَّا أَكْرَمَكُمْ عِنْدَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ، فرمایا بے شک اللہ کے نزدیک زیادہ عزت والا، بزرگی والا، شان والا، مرتبے والا وہ ہے جو تم میں سے زیادہ متقی اور پرہیزگار ہے، گویا جو جتنا تقویٰ میں آگے بڑھتا چلا جائے گا اس کا مقام و مرتبہ بھی اللہ کے ہاں اتنا ہی بلند سے بلند تر ہوتا چلا جائے گا۔ اگر ہم اتنی آیات پر ہی اکتفا کریں تو کم از کم ایک بات نکھر کے سامنے آ جاتی ہے کہ اگر ہم صحیح معنوں میں اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی کامیابی چاہتے ہیں تو وہ تقویٰ کے بغیر ممکن نہیں ہے، اور باری تعالیٰ نے اسی تقویٰ کے حصول کے لیے روزے ہمارے اوپر فرض کیے ہیں، تو یہ اندازہ کریں کہ اللہ کی کتنی بڑی نعمت ہے کہ ہم اگر صحیح معنوں میں رمضان المبارک میں ان روزے رکھنے کا حق ادا کریں تو باری تعالیٰ اس کے صدقے ہمیں تقویٰ کی دولت عطا کرتے ہیں، اور اس تقویٰ کی دولت کے میسر آنے سے انسان دنیا میں بھی کامیابی سے ہمکنار ہوتا ہے اور آخرت میں بھی کامیابی پھر اس کے قدم چومتی ہے۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ باری تعالیٰ ہمیں صحیح معنوں میں ان باتوں کو سمجھ کر ان پر عمل پیرا ہوتے ہوئے ہمیں اپنی دنیا اور آخرت کو کامیاب بنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔